अस्सलाम वालेकुम। वादा खिलाफी के लिए माजरत। आप फिर सोच रहे होंगे, हमेशा कहता है कि नादिया आ जाएंगे अगले शो में और खुदा के बैठ जाते हैं। दरअसल हकीकत ये है कि नादिया अभी भी अपने वाले साहब के साथ मसरूफ़ हैं, उनकी ज़रा सेहत के लिए भाग दौड़ खुद कर रही हैं। तो आपसे इल्तजा है कि उनके वाले साहब के लिए और वाकई उनके लिए पिता के, मैं भी अब बहुत मिस कर रहा हूँ कि जल्द से जल्द वो ठीक हो जाए और हमें कोई अच्छी सी खबर आए और नादिया फिर यहाँ वापस आए। तब तक के लिए मुझे सहें और हमारे साथ जागो दुनिया पे फिर से वेलकम। फोन नंबर ना भूलिएगा 0426308154 और ईमेल एड्रेस हमारा jago@duniatv.tv। फोन लाइंस खुली रखी हैं हमारी और आप बार बार हमें फोन कर सकते हैं। फिलहाल फौरन चलते हैं करंट अफेयर्स की तरफ, क्योंकि करंट अफेयर में करंट की कमी के अलावा और भी बड़ी खबरें। और हमारे साथ हैं सलमान गनी साहब नवाई वक्त से, जिनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम सलमान साहब, खैरियत से आप? सलमान साहब, सबसे पहले तो आई थिंक एक, जैसे हमेशा मैंने सोप ऑपरा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, लेकिन ये एकदम से स्टेज बदल गया है कि एकदम से कहानी चल रही है हमारे पंजाब नेशनल असेंबली में। कोई ठीक ठाक का बुरे अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं ख़वातीन के साथ, और फिर हंगामा हो रहा है, किताबें उड़ रही हैं। हमें था कि शायद ये किताबें पढ़ते भी होंगे, लेकिन वो उड़ा रहे हैं फिलहाल एक दूसरे के ऊपर। कानून साज, जो कानून बनाने वाले लोग, जिनको हमने वोट देके इस इज्जत इस मकाम पे दिया, ये इस तरह की हरकत करें, क्या हो रहा है सर वहाँ? देखें जी, ये जो वाक़या कल हुआ है ये अफसोसनाक ही नहीं, शर्मनाक भी है। और जमहूरियत और जमहूरी अदारे मजबूत जो होते हैं अपनी रवायात की बुनियाद पे होते हैं, और जमहूरियत की मजबूती के लिए जमहूरी रवैये जो हैं वो बेहतर बनाना पड़ते हैं। लेकिन कल जो वाक़या हुआ है, पहले मरले पे जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की रुकने असम्बली वो एक पोस्टर लेके आई, यकीनन एक काबिल एतराज़ पोस्टर था और ये अमल भी अच्छा नहीं था। लेकिन उसके जवाब में एक हुकूमती वज़ीर ने जो कुछ किया है, मैं समझता हूँ कि ये खुद वज़ीर आला के लिए चैलेंज और अरकान असम्बली के लिए लम्हे फ़िक्री है कि इस तरह की गाली गलोच की इससे पहले रवायत नहीं थी। जहाँ तक पोस्टर्स की बात है तो मैं समझता हूँ कि माजी की असम्बली के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकान असम्बली ने इसी तरह का एक पोस्टर जिस पे अजाब अलाई परवेज अलाई लिखा हुआ था वो लेके आए थे। ये चीज़ें चलती रही हैं, मैं कोई इनके हक में नहीं हूँ। चूँकि ऐवान के अंदर आप बात करें आके, लोगों ने आपको अपने साथ साथ और जज्बात की तर्जमानी के लिए भेजा है, अपने मसाइल के हल के लिए भेजा है। इस वक्त इतने सुलगते मसाइल हैं कि आप देखें लोग सड़कों पे मौजूद हैं और आप बैठ के गाली गलोच कर रहे हैं। और हमारे साथ सलमान साहब इस वक्त बुशरा गर्देजी मौजूद हैं, जो मेंबर पार्लियामेंट असेंबली प्रोविंशियल असेंबली के हैं, जिनके साथ बल्कि वाकया। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपके साथ ये एक वाकया हुआ है और आप इसमें एक ऑब्वियसली एक बड़ी एक्टिव रोल आपका अदा हो चुका था, क्योंकि आपने रिसीव भी किया ये गाल गलोच, ये थ्रेट, और गालिबन आपने पोस्टर भी लेके गई। जी सबसे पहले मैं आपसे अब पूछना बल्कि चाहूंगा कि आप ये पोस्टर लेके गई, यानी कि आप ऑलरेडी प्रिपेयर्ड थी इस सिलसिले के, एक तो ये आप क्यों लेके गई थी? जी, इसकी वजह ये है कि आपको जैसे कि मालूम है कि इस वक्त मुल्क में पानी की तकसीम का तनाज़ा चल रहा है और पंजाब की नहरें बंद कर दी गई हैं। साथ ही चावल की फसल की बुआई हो रही है और पानी की किल्लत से फसलें तबाह हो रही हैं। और इसी पानी के बहरान पर बात करने के लिए पंजाब असेंबली में पिछले 4-5 रोज से हम मुसलसल ये कोशिश कर रहे थे कि स्पीकर साहब हमें इस इशू पर बात करने की इजाजत दें। सर, मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाहूंगा कि ये आपने बात बिल्कुल सही की है कि जमहूरी रिवायत, जो सलमान साहब भी कह रहे थे, और ये बर्दाश्त की जो बात है, आपने बिल्कुल सही बात की है। ऑब्वियसली काफी हद तक टेस्ट भी हम करते हैं, लेकिन कल आपने इसी बर्दाश्त के हवाले से एक बड़ा स्टेटमेंट दिया था कि आपने जज्बात में दिया था कि आपने कहा था कि अगर वो मुझे हाथ लगा लेते, ऑन रिकॉर्ड आपने कहा था, बाकायदा कहा था ऑन रिकॉर्ड, कि मैं उनको कत्ल कर देती या वो मर जाते, इस तरह की आपने थ्रेट दुनिया में ना होते, दुनिया में ना रहते। जी, मैंने ये नहीं कहा कि मैं उन्हें कत्ल कर देती, खैर जो भी है। बहरहाल ये कि आप ये देखिए कि क्या कोई गैर मर्द एक पर्दादार खातून को उनकी तरफ अगर भागे और उसके ऊपर हमला आवर होने की कोशिश करे, और ये तो हमारी बहन समीना खावर हयात साहिबा और दूसरी बहनें बीच में आ गई, वरना तो पता नहीं वो मेरे साथ क्या कर चुके होते। और आप स्पीकर साहब का रवैया देखें कि उन्होंने बिल्कुल उनको मना नहीं किया। और मुझे इस बात की खुशी है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दूसरे कई हमारे जो भाई हैं, MPs हैं, वो सारा दिन मुझे कल फोन करते रहे और वो इनके बिहाफ पे मेरे से माजरत करते रहे और वो मेरे से माफी मांगते रहे हैं। चलो, बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी बात बिल्कुल सही है। और हम ये बात आई थिंक इनकरेज करनी चाहिए कि हमारे इतने जो मैच्योर पॉलिटिशियंस थे, बेशक कौन सी पॉलिटिकल पार्टी से, लेकिन जो तमीज़ के दायरे में रह के और इनके लिए खैरियत भी पूछ रहे थे, बार बार इनका अपोलोजाइज भी कर रहे थे। और वाकई के जो टॉलरेंस की बात है, वो टॉलरेंस हमने आप लोगों से सीखनी। अगर हम आपको वोट दे रहे हैं तो आप सब
کسی بھی حالات میں پہنچیں تو اپنی ٹالرنس کو ضرور مینٹین کریں. پنجاب صوبے کی تقسیم کا بات سوچا جا رہا ہے. تقسیم سے مراد اس کو ڈیوائڈ کرنے کی بڑی بات چلتی رہی ہے اور بات بڑھتی جا رہی ہے. اس کے حوالے سے ایک اور فیکٹر نکلا ہے, وہ یہ ہے کہ بہاولپور جو تھا باقاعدہ ایک صوبہ تھا, اور اس صوبے کو جب واپس پنجاب کے اندر جب ڈالا گیا تھا, اور پھر یہ کہا گیا تھا, وعدہ کیا گیا تھا کہ جب یہ واپس 1 یونٹ ٹوٹے گا تو پھر واپس صوبہ بنے گا. یاد رکھیے گا بہاولپور جو ریاست ہے بہت ایک اہم کردار اس نے ادا کیا تھا پاکستان کی تعمیر میں اور بننے میں بھی. جب انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ یہ پاکستان کے ساتھ آئیں گے, اور فائنینشیل اسٹرینتھ بے تحاشا حد تک بہاولپور ریاست سے آیا تھا, اور بڑا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہمارا رہا ہے. فی الحال ہمارے ساتھ اس وقت کالر موجود ہیں جو کہ محمد علی درانی صاحب, جو کہ سابق وزیر اطلاعات ہیں, اور انہوں نے خاص طور پہ یہ اس چیز کا مطالبہ بھی کیا ہوا ہے اور بار بار کہا ہوا ہے کہ اس کو واپس ایک ریاست بنایا جائے. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم درانی صاحب. وعلیکم السلام. کیسے آپ خیریت سے ہیں؟ بڑی نوازش. درانی صاحب آپ ہمیں بتائیں آپ کا مطالبہ, خیر مطالبے سے مراد آپ نے اس کو ضرور پروموٹ کیا ہے کہ آئیڈیا کہ بہاولپور کو واپس ایک اسٹیٹ بنایا جائے. اب کیا اس کی ریشنالٹی کیا ہے, اس کا لاجک کیا ہے, اس کے پیچھے کیا جواز آتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں جناب جہاں تک بہاولپور کا سوال ہے وہ ایک سیپریٹ کیس سٹڈی ہے. بہاولپور کو ایک صوبے کا پروونس دیا, ایک سٹیٹس دیا گیا تھا, اس کے بعد 1 یونٹ بنا, پھر مارشل لا آرڈیننس کے تحت اس کو بحال نہیں کیا گیا, اور اس کے بعد بھی وہاں پر جو ڈیولپمنٹ تھی وہ نہیں ہوئی. اس کی وجہ سے وہاں ایک احساس محرومی پایا جاتا ہے جس کو میں نے زبان دینے کی کوشش کی ہے, اس لیے کہ پاکستان کی بہتری اس میں ہے کہ پاکستان میں جتنے علاقے بھی ہیں وہاں کے عوام ترقی کریں, خوشحال ہوں, ان کو مساوی مواقع ملیں, اور ان کو تعلیم سے لے کر معاشی استحکام تک ہر راستے پر چلنے کا موقع دیا. بالکل درانی صاحب, یہ تو انشاءاللہ ہماری بلکہ دعا ہے, ہر گاؤں, ہر شہر, ہر محلے کی ہماری دعا ہے. تھینک یو, آئی ایم سو گلیڈ درانی صاحب آپ نے بات وضاحت کر دی اس بات کی. آپ بھی اس کے بارے میں سوچیں. سلمان صاحب آپ سے میں نے پوچھنا تھا کہ ایک جو ایسپیکٹ ہمارا چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ آئینی جو ہماری امینڈمنٹس ہونی کانسٹیٹیوشن کی, اس کے اوپر ایک کمیٹی پھر بنائے گی. پہلی بات تو کافی لوگوں نے کہا کہ کوئی کام نہ کرنا ہو یا ڈیلے کرنا تو کمیٹی بنا دو, لیکن اب رضا ربانی صاحب کو اس کا صدر بنائے گے جو کہ PPP سے تعلق رکھتے ہیں, اور 17th امینڈمنٹ ایک میجر فیکٹر رہا گیا جس پہ پریزیڈنٹ زرداری نے بھی کہہ دیا کہ جی ڈیموکریٹک ویلیوز جو بھی ہوتی ہیں اس کے مطابق چینجز کی جائے. میرا سوال آپ سے پہلے یہ ہے کہ جب لاسٹ ٹائم یہ 8th امینڈمنٹ نکالی گئی تھی تو کیا اس کے اوپر کمیٹی بنی تھی, کیا اتنی دیر لگی تھی, وہ کیسے ہوا تھا؟ دیکھیں یہ بات تو آپ نے خود ہی کہہ دی کہ جو معاملہ ڈیلے کرنا ہو اس پہ کمیٹی بنا دی جاتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی یہ بدقسمتی ہے, انہیں جو ٹائمنگ ہے اس کا احساس نہیں ہوتا. آپ دیکھیں کہ ججز والا ایشو تھا, یہ بنیادی طور پہ پیپلز پارٹی کا ایشو تھا. بالکل پیپلز پارٹی کے وکلاء نے سڑکوں پہ آ کے ماریں کھائی, مقدمات جھیلے, جیلوں میں گئے, لیکن انہوں نے عوام کی جو نبض ہے ہاتھ پہ, نبض پہ ان کا ہاتھ نہیں تھا. اور دیکھیں وہ کیش کس نے کروایا, پاکستان مسلم لیگ نون نے. 17th امینڈمنٹ کا فیصلہ تو خود بے نظیر بھٹو صاحبہ اور نواز شریف کے درمیان ہونے والے چارٹر آف ڈیموکریسی میں طے. بالکل. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اب پریشر کے تحت ہو رہا ہے, اور آپ ابھی جو صوبوں کی اور یہ کئی ایشوز جو نان ایشوز کو ایشوز بنایا جا رہا ہے, میری سوچی سمجھی رائے یہ ہے کہ یہ 17th امینڈمنٹ پہ اثر انداز ہونے کے لیے ہے تاکہ کل کو یہ صوبوں والا یہ کہا جائے گا جی اسے بھی پیکج کا حصہ بنایا جائے. یقیناً پاکستان مسلم لیگ نون اور کئی پارٹیوں کی ریزرویشن ہوگی, اور پھر پیپلز اور یہ معاملہ الجھا رہے گا, اور اس میں بھی میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی لوزر رہے گی. جہاں تک رضا ربانی صاحب کو اس کا چیئرمین بنایا گیا ہے, رضا ربانی پاکستان پیپلز پارٹی میں ایک سنجیدہ آدمی ہے, ایک پکے نظریات کا عمل شخص ہے, اور یہ وہ شخص ہے جس نے ججز والے ایشو پہ بھی اپنی ریزرویشن شو کی تھی, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں یہ فیصلہ کرنا چاہیے. دیکھیں جب تک آپ کی پارلیمنٹ آزاد اور خود مختار نہیں ہوگی آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. اور اس وقت کی پارلیمنٹ دیکھیں یہ تاثر تو اب باہم ہے کہ یہ ربڑ سٹمپ پارلیمنٹ ہے, اور اگر یہ پارلیمنٹ واقعی آزاد اور خود مختار ہوتی تو آج سے 7 ماہ پہلے جو پارلیمنٹ کے اندر دہشت گردی کے خلاف ان کیمرہ بریفنگ ہوئی تھی, پارلیمنٹ کے سامنے یہ ایشو ڈسکس ہوا تھا, تو ایک ریزولیشن آئی تھی.
اگر اس ریزولوشن پر عمل درآمد ہوتا تو آج شاید فوجی آپریشن کی ضرورت نہ پڑتی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ 17th امینڈمنٹ کا خاتمہ ہونا چاہیے. اس کے خاتمے کے بغیر اس پارلیمنٹ کی کوئی حیثیت نہیں. یہاں ہم تھوڑی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہم آپ سے یہ مزید تھوڑی سی بات سلمان صاحب کو خداحافظ بھی یہاں کریں گے کیونکہ کرنٹ افیئرس کی ٹھیک ٹھاک ہم نے گفتگو یہاں کی ہے. تھینک یو ویری مچ سلمان صاحب. اور یاد رکھیے گا کہ بہت سی اور بھی چیزیں ہو رہی ہیں. گوانٹانامو بے کو بند کرنے کی اوباما صاحب نے جو مہم چلائی ہوئی تھی ابھی تک کوشش کر رہے ہیں, کیا بن رہا اس کا ہم اس پہ بھی نظر رکھیں گے. ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ رحمان ملک صاحب کے اوپر ایک جوابی طور پہ ہیڈ منی ادھر آگے پہلے انہوں نے کہا کہ جی 50 کروڑ پہ یہ 50 ملین روپیز سوری 5 کروڑ پہ انہوں نے پہلے ڈالا بیت المسعود صاحب کے اوپر, اور بیت اللہ مسعود نے اب ان کے اوپر ڈال دیا کہ ہیڈ منی, اور رحمان صاحب نے کہا دیکھی جائے گی. ان کے اوپر بھی ہم نظر رکھیں گے. اب یہ چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پھر اگلے سیگمنٹ میں آئیں گے, کھانے کی باتیں کریں گے.